بے شک خداون میرا فخر ہے اور مجھے اس کا نام لینے کے لیے کہیں پہ بھی شرمانے کی ضرورت نہیں. یہ میری دوست ہیں, میری کولیگ ہیں, ان کا نام ویرونیکا ہے اور یہ اسی 2 مہینے پہلے ہماری منسٹری کے ساتھ جڑی ہیں. تو ان کو اسٹمک کا ایلمنٹ تھا اور یہ اوپر آنے سے شرما رہی تھی. میں نے لیکن ان کو بہت انکریج کیا کیونکہ وہ ساری درد سے, ساری تکلیف سے خداون نے ان کو نجات دی ہے. تو یہ یہاں پر خداون کا نام ٹیسٹیفائی کرنے آئی ہیں. آپ سب سے درخواست ہے کہ زوردار تالی بجا کے خداون کے نام کو جلال دیں.